अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एसके डेली हदीस यूट्यूब चैनल को। मैं आपका छोटा भाई मोहम्मद शमसुल हसन मुस्तफ़ाई। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब खैर व आफियत और तबीयत से होंगे। अल्लाह करीम आप तमामी हजरात को खुश रखे, आबाद रखे और अल्लाह करीम हर एक बच्चे के माँ बाप को सलामत रखे, हर एक बीमारी से दूर रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और रहम वाला। हजरत आज की उन्वान है कि कयामत के करीब ईमान चला जाएगा, लेकिन कहां? दूसरी हदीस, क्या अल्लाह अल्लाह करने से कयामत नहीं होगी? तीसरी हदीस, नबी करीम को मुसलमान पसंद है या मोमिन पसंद है? आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कौन सी हदीस में जिक्र क्या है। सही मुस्लिम शरीफ जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 372। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान इस तरह सिमट कर मदीना में चला जाएगा जिस तरह सांप अपने बिल में चला जाता है। कयामत के करीब ऐसी अनहोनियां और ऐसी ही मुसीबतें, परेशानियां और इस कदर की बुराइयां नाजिल होंगी और लोग इतने बुरे काम पर मशगूल रहेंगे कि उनमें से किसी को ईमान की फिक्र नहीं रहेगी। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस को बयान किया कि ईमान इस तरह सिमटकर मदीने में चला जाएगा जिस तरह सांप सिमटकर अपने बिल में चला जाता है। यानी कि कयामत के अनकरीब कोई ईमान वाला ना होगा। कयामत काफिरों में कायम की जाएगी। और जरा उसकी आगे वाली हदीस को जरा देखें। सही मुस्लिम शरीफ जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 373। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक जमीन पर अल्लाह अल्लाह की आवाज आती रहेगी कयामत कायम नहीं होगी। हजरत अनस रावी है इस हदीस की, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त तक कयामत कायम नहीं की जाएगी जब तक कोई एक बंदा अल्लाह अल्लाह जिक्र करने वाला दुनिया में मौजूद रहेगा। अब इसकी आगे वाली हदीस को देखते हैं कि इसमें वजाहत किस तरह की गई है। सही मुस्लिम शरीफ जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 374। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि किसी ऐसे शख्स पर कयामत कायम नहीं होगी जो अल्लाह अल्लाह करने वाला होगा। हजरत अनस फरमाते हैं, ये रावी है, ये फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस इंसान पर कयामत कायम कतई नहीं होगी जो इंसान अल्लाह का जिक्र करने वाला होगा, अल्लाह का विर्द करने वाला होगा, नबी का जिक्र करने वाला होगा। यानी कि ये समझा गया इस हदीस मुबारका से कि कयामत के करीब कोई अल्लाह का जिक्र करने वाला रहेगा ही नहीं। कयामत के करीब कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करने वाला रहेगा ही नहीं। तो मुसलमानों, जिस हद तक हो सके कयामत के कुर्ब की निशानियों को देखने की कोशिश ना करो और दुआ मांगो, पनाह मांगो कि अल्लाह करीम कयामत की उन निशानियों को जो इतने बड़े बड़े हैं कि जिनको सुनने से रूह दहल जाता है, रूह कांप उठती है, अल्लाह अकबर, उनका सामना किसी भी मुसलमान को ना करना पड़े। और मुसलमान मतलब कि मोमिन मुसलमान, सिर्फ मुसलमान नहीं, उसकी भी बयान आगे है। अब देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कौन पसंद है, मुसलमान या मोमिन मुसलमान? मुसलमान क्या है वो तो आप जानते ही हैं, क्योंकि आम तौर पर आज पूरी दुनिया में देखा जाए तो पूरे आम देहात लोग, शहरी लोग, सब जो जितने अपने आप को मुसलमान कहने वाले होते हैं वो असल में मुसलमान है, मोमिन नहीं है। तो देखते हैं नबी को मोमिन पसंद थे या फिर मुसलमान।
صحیح مسلم شریف جلد نمبر 1 حدیث نمبر 386۔ صحیح مسلم شریف جلد نمبر 1 حدیث نمبر 376۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں سے ہے، یعنی کہ یہ ایسے صحابی رسول ہے جن کو اللہ کریم نے دنیا ہی میں اپنے محبوب کریم سے فرمان جاری کروایا تھا کہ اے محبوب فرما دو کہ سعد ابن ابی وقاص یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہے، یعنی کہ دنیا ہی میں اعلان کر دو کہ سعد ابن ابی وقاص جنتی ہیں۔ ایسے کئی صحابہ ہیں جن کے نام آئیں گے تو انشاءاللہ العزیز میں بتانے کی کوشش کروں گا، جن کو دنیا ہی میں نبی کریم نے جنت واجب قرار دیا تھا کہ اے سعد تم کچھ بھی کر لو لیکن اللہ کریم تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور تمہیں جنت عطا کرے گا۔ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مال تقسیم فرمایا، میں نے عرض کیا فلاں شخص کو دے دیجیے۔ ایک آدمی تھا، نبی کریم مال کو تقسیم کر رہے تھے لیکن اس آدمی کو دے ہی نہیں رہے تھے نبی کریم، تو حضرت سعد بن ابی وقاص گئے وہاں پر اور فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ اس فلاں شخص کو دے دیجیے، وہ بھی تو مومن ہے۔ یہ سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں کہ یہ بھی تو مومن ہے، یا رسول اللہ ان کو بھی دے دیجیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا مسلمان ہے، اے سعد تم جس کی سفارش کر رہے ہو وہ مومن ہے، تمہیں معلوم ہے یا پھر مسلمان ہے؟ میں نے اس شخص کی 3 بار سفارش کی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے 3 دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات کہی کہ یا رسول اللہ یہ بھی تو مومن ہے، اسے بھی مال کی تقسیم میں سے کچھ حصہ دے دیجئے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بار یہی فرمایا اے سعد یہ مومن ہے یا پھر مسلمان ہے۔ پھر آپ نے وضاحت بیان فرمائی کہ میں کسی شخص کو کوئی چیز اس خوف سے دے دیتا ہوں کہ کہیں اللہ تعالیٰ اس شخص کو اوندھے منہ دوزخ میں نہ ڈال دے، حالانکہ دوسرا شخص مجھے اس سے زیادہ محبوب ہے۔ یعنی کہ مسلمانوں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق اگر دیکھا جائے تو فرمان جو جاری کیا گیا ہے اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اے سعد بن ابی وقاص جس کی تم سفارش کر رہے ہو وہ صرف مسلمان ہے یا مومن ہے؟ تو جتنی دفعہ سفارش کی حضرت سعد بن وقاص نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات کہی کہ اے سعد یہ مسلمان ہے یا مومن ہے؟ کیا تمہیں پتا ہے؟ یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات معلوم تھی کہ یہ مومن نہیں ہے بلکہ یہ مسلمان ہے۔ حضرت ایک ہوتا ہے جیسے کہ آپ دیکھیں کہ مسلمان اور مومن میں فرق کیا ہے۔ اگر کوئی بندہ غیر مذہب کا ہو اور غیر مذہب کے بندے اگر اس طرح پنجابی سلوا لے، پجامہ سلوا لے، صدری سلوا لے، داڑھی رکھ لے اور ٹوپی سر پہ رکھ لے تو کیا اس سے وہ مسلمان بن جائے گا؟ نہیں حضرت۔ تو مسلمان بننے کے لیے شرط ہے کلمہ طیبہ۔ اب کلمہ طیبہ کی اتنی طاقت ہے مسلمانوں کے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو بندہ اگر غیر مذاہب کی بھی کیوں نہ ہو اگر وہ کلمہ طیبہ پڑھ لیتا ہو تو کسی بھی انسان کو، جس انسان نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا ہو اس کو قتل کرنا حرام ہے۔ تو مسلمانوں صرف لباس پہن لینے سے، داڑھی نقل کر لینے سے، ٹوپی نقل کر لینے سے، کرتا پجامہ صدری نقل اتار لینے سے کوئی انسان مومن نہیں بن جاتا ہے۔ یہ ہم سب مسلمان ہیں اور مسلمان تو آپ جانتے ہی کہ کیا ہے، اور جس کو جاننا ہو کہ مومن کیا ہے انشاءاللہ العزیز میں ڈسکرپشن میں مومن کا لنک ڈال دوں گا کہ مومن کسے کہتے ہیں۔ لیکن اس خیال میں مت رہیے کہ ہم سب آپ سب مومن ہیں۔ مومن اور مسلمان میں فرق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق کہ اللہ کے نبی کو مسلمان پسند نہیں تھا لیکن مومن بندہ اسے پسند تھا، جس کے پاس ایمان ہو
وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رہیں گے، اور جو صرف مسلمان ہو یعنی کہ غیر مذاہب کے کوئی بندہ اگر ٹوپی لباس اگر کوئی پہن لے، داڑھی نقل کر لے، تو وہ مسلمان نہیں کہا جاتا۔ اسی طرح صرف اگر مسلمان خود کو سمجھنے والا اگر مومن کے مقام تک سمجھے خود کو، تو یہ قطعی درست نہیں ہے، کیونکہ مومن کی علامت جو ہے صرف صحابہ اکرام اور اولیاء اللہ میں پائی جاتی تھی۔ آج کے دور میں وہ مومن کی پہچان کسی بھی مسلمان کے اندر نہیں پائی جاتی۔ خیر دوستو، سب کوئی اس حدیث پر عمل کرنے کی کوشش کرے کہ مسلمان نہیں بننا ہے بلکہ مومن بننا ہے، اور مومن کی پہچان کیا ہے انشاءاللہ العزیز وہ ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا، اس میں دیکھیں تو مومن کی پہچان کیا ہے وہ بھی آپ کو انشاءاللہ العزیز مل جائیں گی۔ خیر، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ہمارے چینل کے بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔